खुदावन के ज़िंदा और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। मैं हूं नदीम मैसी और हम आपको कैलवरी टॉक में खुशामदीद कहते हैं। मेरे दोस्तों, ये जो सिलसिला है हमारी पॉडकास्ट का, इसमें हमने आगाज़ किया जनरेशन से। हमने बात की मुख्तलिफ पुश्तों के हवाले से, और इससे पहले कि हम ये शुरू करते, हमारे साथी जॉर्ज एल्फर्ड ने एक पूरी सीरीज़ पे काम किया जिसमें मुख्तलिफ जनरेशन्स के बारे में या मुख्तलिफ पुश्तों के बारे में बताया गया कि कौन सी पुश्त कौन से दौर से लेके कहाँ तक है और उनकी सोच क्या है, उनके मजहबी एतकादात क्या हैं, उनका रहन सहन कैसा था और आने वाली जो पुश्तें हैं उनका रहन सहन कैसा होने वाला है। उसके बाद जब हमारी पॉडकास्ट ये शुरू हुई तो हमने सबसे पहले जनरेशनल गैप पे बात की कि हर पुश्त में एक ख़ास फ़र्क होता है, एक खलीज होती है और हमें उस फ़र्क को मलहूज़ खातिर रखना चाहिए ताकि दो पुश्तें बाहमी तौर पर अच्छी तरह से काम कर सकें। पिछली जो हमारी एपिसोड थी उसमें हमने बात की यूथ एक्सोडस की। यूथ एक्सोडस ये है कि चर्च से या मजहबी एतकादात से यूथ या नौजवान नस्ल दूर क्यों जा रही है, उस पर हमने काफ़ी सिर हासिल गुफ्तगू की और मुझे उम्मीद है कि आपको उससे काफ़ी ज़्यादा बरकत मिली होगी। अभी जिस सिलसिले की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं, हतमी मकसद तो यही है कि हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि किस तरह से हम नई नस्ल को, मौजूदा नस्ल को और आने वाली नस्लों को बाइबल मुकद्दस के साथ, चर्च के साथ और उनके ईमान के साथ मजबूती से जोड़ सकें। तो ये सब जानने का हमारा जो सफ़र है वो थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा होगा, क्योंकि हम कोशिश करेंगे आपके सामने वो सारी मालूमात रखने की जो आपकी मदद करेगी कि आप ये जान सकें कि मसीहत जिस जगह पे है और जिन मसाइल का ये शिकार है या जिन एतराज़ात का इसको सामना है, ये क्यों है और मसीहत इस जगह पर क्यों है। ये जानना बहुत ज़रूरी है और ये जानने के लिए हमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो माजी में हुई उनको सामने रखना पड़ेगा। अगर हम चाहते हैं कि हम मुअस्सर तौर पर नई नस्ल तक पहुँचें, हम मुअस्सर तौर पर मसीहत का पैगाम उन तक पहुँचाएँ, तो हर एक खादम को, हर एक लीडर को, हर एक पेरेंट को अपने माहौल को जानना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए जानना ज़रूरी है कि मौजूदा दौर में दुनिया की सोच क्या है, मुआशरती सोच क्या है, कौन से नज़रियात, कौन से फ़लसफ़े इस वक्त मशहूर हैं या लोग किन को फॉलो कर रहे हैं, ये बड़ा ज़रूरी है। एक दौर था कि मगरब में, यूरोप में मसीहत पनपना शुरू हुई और मगरब को जो भी उसकी तहज़ीब है, जो भी उसकी तरक्की है, उसमें मसीहत ने बहुत बड़े पैमाने पर कंट्रीब्यूट किया। जो मगरबी ममालिक की खूबसूरती और अमन, सुकून, सलामती, ये सारी चीज़ें हमें वहाँ पर नज़र आती हैं। ये मसीहत की मरहून मिन्नत है, क्योंकि मसीहत ने उस सारे कल्चर को शेप किया। लेकिन आप हैरान होंगे कि मगरब ही वो जगह है, यानी मगरबी ममालिक, यूरोप स्पेशली वो जगह है जहाँ से मसीहत पर खुलेआम तनकीद होना भी शुरू हुई और वहीं से मसीहत को तनकीद का बड़े पैमाने पर निशाना बनाते हुए बहुत सारे लोग ईमान से दूरी इख्तियार करते चले गए। अभी हाल ये है कि बहुत बड़े बड़े कैथीड्रल्स, बहुत बड़े बड़े चर्च जो कभी परस्तश से गूंजते थे, वहाँ पे इबादत होती थी, अभी वो खाली पड़े हैं, वो सियाहत की जगह बनी हुई हैं। कई ऐसी जगह हैं जिनको और मकासद के लिए दे दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, और आप इंटरनेट पे देख सकते हैं बहुत सारी ऐसी जगह हैं जिनको मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन इबादत के लिए नहीं। तो ये एक अलमिया है। और फिर मगरब में ये सिलसिला भी चला कि उन्होंने कहा कि अवामी जगहों से, स्कूलों से, दफातर से, अदालतों से बाइबल को, मसीहत को, खुदा को, इस तरह की जितनी भी मजहबी चीज़ें वो समझते थे उनको दूर किया जाए या अलहदा किया जाए। रियासत को और मज़हब को अलहदा किया जाए, लोगों की आम ज़िंदगी को और मज़हब को अलहदा किया जाए, और ये सेकुलरिज़म की सोच वहाँ पर पनपना शुरू हुई और उसके असरात हम बड़े वाज़ेह तौर पर वहाँ पर देख सकते हैं। किसी दौर में शायद मगरब में कोई शाज़ो नादर ही गैर मसीही होता था, या लोग ये कहने से कतराते थे या शर्माते होंगे कि वो ये कहें कि वो गैर मसीही हैं, क्योंकि मसीहत प्रिवेल करती थी वहाँ पे।
لیکن ابھی مغرب میں اور بہت سارے دیگر ممالک میں بھی اگر کوئی کہے کہ میں مذہبی ہوں، میں کرسچن ہوں، تو زیادہ تر لوگ سمجھیں گے کہ یہ شاید اتنا پڑھا لکھا نہیں ہے، یہ شاید گنوار ہے، یہ شاید دقیانوسیت کا شکار ہے۔ تو اس طرح کی سوچ وہاں پہ پنپ رہی ہے، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ سیکولر ہونا، غیر مذہبی ہونا، بے دین ہونا وہ زیادہ سمارٹ ہے، اور مسیحیت کو قبول کرنا یا یہ دعویٰ کرنا کہ کوئی مسیح پہ ایمان رکھتا ہے، بائبل کو مانتا ہے، اس بات کو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ایسا کوئی بھی شخص دقیانوسیت کا شکار ہے۔ ابھی یہ سارا کچھ اوور نائٹ نہیں ہوا، یہ پل بھر میں نہیں ہو گیا، یہ سفر صدیوں کا ہے، صدیوں پر محیط۔ اس سفر میں بہت ساری ایسی چیزیں ہوئی ہیں جنہوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے بہت بڑے پیمانے پہ۔ جو سماجی سوچ ہوتی ہے، جو معاشرتی سوچ ہوتی ہے، معاشرے کا جو بہاؤ ہوتا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں اور بہت زیادہ وقت لگتا ہے۔ ان سارے دورانیے میں، اس سارے وقت میں جو موٹی موٹی چیزیں ہوئی ہیں، جو بڑے بڑے کام ہوئے ہیں، ان پر ہم غور کریں گے، اور ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے ان کاموں نے، ان چیزوں نے، اس سوچ نے، ان تحریکوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے موجودہ جو دنیا ہے اس کو شیپ کرنے کے حوالے سے۔ امثال 23 باب میں لکھا ہے کہ جیسے انسان کے دل کے اندیشے ہوتے ہیں وہ ویسا ہی ہوتا ہے، اور انگریزی میں یہ کہاوت ہے کہ آئیڈیاز ہیو کانسیکوینسز۔ سو آئیڈیاز ہیو کانسیکوینسز کا مطلب یہی ہے کہ جو بھی آپ کا نظریہ ہے، جو بھی آپ کا فلسفہ ہے، جو بھی آپ کا آئیڈیا ہے، اگر آپ اس کو فالو کرتے ہیں تو اس کے کچھ نتائج ہوں گے، جو اچھے بھی ہو سکتے ہیں، برے بھی ہو سکتے ہیں، اور آپ کو انہیں بھگتنا پڑے گا۔ تو جو بھی آئیڈیاز ابھی ہمارے خاندانوں کے ہوں گے، کلیسیا کے ہوں گے، نوجوانوں کے ہوں گے، ان کے کانسیکوینسز بھی ہیں، اور ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ آئیڈیاز کیا ہیں، آیا وہ آئیڈیاز صحیح ہیں یا غلط ہیں۔ اگر تو صحیح ہیں تو ہم خدا کا شکر ادا کریں، اگر نہیں صحیح تو ہمیں ان کو ریپلیس کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں صحیح آئیڈیاز کو اپنانے کی ضرورت ہے، اور یہ تب ہوگا جب میں اور آپ ایز پیرنٹ، ایز چرچ لیڈر، ایز سوشل لیڈر ان آئیڈیاز کو نئی نسل کو دیں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم اپنی اس نئی ایپیسوڈ کا آغاز کرتے ہیں، جس میں ہم مختلف سوشل شفٹس پہ بات کریں گے، معاشرے میں ایسی تبدیلیوں پہ، ایسے تغیرات پہ جو پوری دنیا پر اثر انداز ہوئے، اور کلیسیا پر بھی اثر انداز ہوئے، اور اس نسل پر بھی اثر انداز ہو رہے ہیں۔ تو ہم ان کی روشنی میں دیکھیں گے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اور میرے ساتھ ہیں جارج ایلفرڈ۔ جارج، ویلکم ٹو دا پوڈ کاسٹ، اور وی آر ویری ہیپی کہ ہم آج اس نئی ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ ہے سوشل شفٹس، ایسے تغیرات جو معاشرے میں ہوتے ہیں، ایسی تبدیلیاں جو معاشرے میں ہوتی ہیں، جن کا اثر نسلوں تک رہتا ہے، اور وہ معاشرے کے دھارے کو شکل دیتے ہیں، یا پورے معاشرے کو، سوسائٹی کو ایک شیپ دیتے ہیں۔ تو اس میں سب سے پہلے جس تغیر کی بات کریں گے، جس تبدیلی کی بات کریں گے، وہ ہے الہیاتی تصورات میں تبدیلی، یا مذہب کے بارے میں، خدا کے بارے میں، بائبل کے بارے میں، مذہبی جو فیلنگز ہیں اس کے بارے میں، جو لوگوں کی سوچ ہے اس میں تبدیلی جو آئی، اس پہ ہم بات کریں گے۔ اور ہم شروع کریں گے جارج بالکل آغاز سے، کلیسیا کے بالکل آغاز سے۔ سمجھ لیں ہم پہلی صدی میں چلتے ہیں، تو وہاں پہ ہم کلیسیا کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ جب ہم کلیسیا کی تاریخ کو دیکھتے ہیں، اسپیشلی نئے عہد نامے میں اگر آپ دیکھیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ نئے عہد نامے سے ہی جو مسیحی ایماندار ہیں انہیں اتنی آزادی یا وہ فیلنگ ان کو محسوس نہیں ہوتی جس طرح ہم آج محسوس کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح جب ہم رومی سلطنت میں دیکھتے ہیں تو اس میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ مسیحیوں کے ساتھ وہ سلوک اس طرح بہتر نہیں ہوتا۔ مختلف جو شہنشاہ آتے ہیں وہ مسیحیوں کو ایک تھریٹ کے طور پر لیتے ہیں، اور وہ ان کو اس طرح قبول نہیں کرتے جس طرح آج ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں مسیحیوں کو قبول کیا جاتا ہے، ان کو سنسار کیا جاتا ہے، ان کو جو حکومت کے طور کی طرف سے اتنے جو پروٹیکشن ہے وہ نہیں انہیں ملتی، اور اس طرح جو عبادات کا سلسلہ ہے وہ بھی خفیہ طور پر ہے، اتنا نمایاں نظر نہیں آتا۔ تو وہ سلسلہ نئے عہد نامے کے شروع سے ہی ہمیں نظر آتا ہے، جہاں سے وہ
پہلی صدی سے وہ شروع ہو جاتا ہے. اظہار ثانیہ بڑے پیمانے پہ مطلب اعمال کی کتاب سے ہی ہم دیکھتے ہیں اظہار ثانیوں کا سلسلہ شروع ہے. اور یہ میرے خیال میں تاریخ جہاں تک بتاتی ہے پہلی 3 صدیوں میں اس طرح یہ سے اسی طرح سلسلہ چلتا رہا. اور ہم دیکھتے ہیں مختلف جو شہنشاہ آتے ہیں وہ مسیحیوں کو لیتے ہیں اور ان کو سنسار کرتے ہیں تاکہ جو آئندہ جو مسیحی ہیں وہ اس مذہب کو اس طرح سے نہ لے کے جائیں یا قبول نہ کریں. لیکن ہمیں اس کا اثر جو ہے وہ الٹ نظر آتا ہے. یس جو ایماندار ہیں وہ جو مسیحی ہیں ان کے خاندانوں کو ان لیڈرز کو ایز اے ہیرو کے طور پر لیتے ہیں اور وہ بھی تصور کرتے ہیں یا ان کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم بھی ایک شہادت کی موت مریں. اور یہ ایک بڑی ایک خوبصورت بات ہے کہ مسیحی اس وقت جو تھے وہ مسیحی ایمان پر قائم تھے, بڑے مضبوط تھے. اور میں نے پڑھا ہے ہسٹری میں کہ لوگ یہ خواہش کرتے تھے کہ میں شہید ہو جاؤں, شہید ہونے کی خواہش کرتے تھے. تو یہ شہادت کا جو درجہ حاصل کرنے کا جو ایک خواب ہے یا جو ایک خواہش ہے اس وقت مسیحیوں میں پائی جاتی تھی. گو کہ وہ تمام انوائرمنٹ وہ تمام جو ماحول ہے ان کے لیے اتنا سوٹیبل نہیں ہے, اس کی سپورٹ نہیں کرتا. لیکن جو ایمان ہے جو یقین ہے جو تعلیمات ہیں وہ پوری طرح پیور ہیں, وہ پیور ہیں, وہ اس چیز پر کمپرومائز نہیں کرتے اور وہ باقاعدہ اس کا اظہار کرتے ہیں. جہاں بھی ان کو مخالفت کا سامنا نظر آتا ہے کہ یہ کام آپ نے نہیں کرنے, جو آپ نے رومی جو سلسلہ ہے یا جو ان کے کرائٹیریا ہیں جو رول ہیں جو اصول ہیں وہ ان کو نہیں مانتے اور پبلکلی وہ ان کو نہیں مانتے, ان کے خلاف وہ جاتے ہیں کہ یہ ہمارے ایمان کے خلاف ہے, ہم نے ان کو نہیں قبول کرنا. جیسے اعمال کی کتاب میں ایک خوبصورت واقعہ ہے جہاں پہ پطرس کو اور یوحنا کو مارا پیٹا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے اب یسوع کے نام سے تم لوگوں نے منادی نہیں کرنی, اور پھر بھی وہ زور شور سے کرتے ہیں. تو اس کا نتیجہ یہی نکلا کہ پہلی 3 صدیوں میں اظہار ثانی کے باوجود مسیحیت مضبوط ہے اور مسیحیت فروغ بھی پا رہی ہے. تو پھر ہمیں ٹوسٹ ملتا ہے 313 میں جب شہنشاہ کانسٹنٹین جو ہے وہ تاج و تخت کو سنبھالتا ہے, تو پھر ہمیں ایک ٹوسٹ ملتا ہے. اور یہ بڑی ایک نمایاں جو ہے وہ واقعہ ہے جو مسیحی تاریخ میں, گو کہ اس کو پوری طرح قبول کرنا اتنا آسان ہے کہ وہ شہنشاہ پوری طرح مسیحی ہو گیا تھا, اس نے مسیح کو قبول کر لیا, تو اس کے نتیجے میں وہ باقاعدہ ایماندار بنا. یہ اس کا سیاسی پس منظر کچھ اور تھا, وہ کچھ اور چیزوں کو یا پرسنل گین کے لیے یہ سب کچھ کر رہا تھا. لیکن اس کا امپیکٹ ہم نہیں بھول سکتے, یا تاریخ پہ اس کا امپیکٹ بہت مضبوط رہا ہے. اور شہنشاہ نے جب وہ اعلان کیا کہ وہ مسیحی ہے اور بس اس میں سلطنت میں وہ ایسے رول ریگولیشن لے کے آتا ہے اور مسیحیوں کو باقاعدہ قبول کیا جاتا ہے اور مسیحیت کو ایک ریاست کے مذہب کے طور پر قبول کیا جاتا ہے, تو یہ تبدیلی پچھلی 3 صدیوں کے بعد یہ ایک نمایاں تبدیلی نظر آتی ہے. جی بالکل. جب کانسٹنٹائن نے قسطنطین جس کو ہم کہتے ہیں 313 میں ایڈکٹ آف میلان ایک فرمان جاری کیا تھا جس میں باقاعدہ طور پر مسیحیت کو ایک مذہب کے طور پر قبول کیا گیا, اس کو رائٹس دیے گئے, جائیدادیں چرچ کی واپس کر دی گئیں اور لوگوں کو تحفظ دیا گیا. تو اس وقت ایک اچھا مسیحیت کو لگا کہ اس کو بھی سانس لینے کا موقع ملا ہے. وہ چیزیں جو پہلے گھٹن میں تھیں, جو سپریسڈ تھے لوگ, وہ باقاعدہ ایک آزادی محسوس کرتے ہیں کہ ہم ریاستی طور پر ایک مذہب کو قبول کر رہے ہیں یا ریاست ہمیں قبول کر رہی ہے. وہ عبادات جو کہیں کمروں میں چھپ کے ہوتی تھی اب باقاعدہ طور پر ہونا شروع ہوئیں. تو یہ ایک اچھی چیز تھی اور اس میں چرچ کونسلز بھی ہوئیں, بہت سارے عقائد پہ بات ہوئی, بہت ساری ہیریسیز یا بہت ساری بدعات اس دور میں سامنے آ رہی تھیں, ان کو کاؤنٹر کیا گیا, ان کا سدباب کیا گیا اور چرچ گرو ہوا. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 380 میں غالباً تھیوڈوسیس نے ایڈکٹ آف تھیسالونیکا یہ پیش کیا اور اس میں تو باقاعدہ طور پر مسیحیت کو سرکاری مذہب ڈکلیئر کر دیا گیا. اور اس میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں تھیوڈوسیس جو ہے اس کے بھی سیاسی مقاصد رہے ہوں گے ڈیفینیٹلی کہ ملک کو یکجا کرنا ہے, ایک ہی مذہب ہو اور مذہبی طور پر سارے لوگ ایک ہی مذہب سے ہوں گے تو
امن ہوگا, سلامتی ہوگی. اور اگر ایک مذہب سے لوگ جڑے ہوں تو ان کو ڈرائیو کرنا شاید آسان ہے. ہم اس کو نیگیٹو پہلو میں ہی نہیں دیکھ رہے, ڈیفینیٹلی اس کے مثبت پہلو بھی تھے, لیکن جو تخت پہ بیٹھے ہوتے ہیں ان کے سیاسی مفادات زیادہ ہوتے ہیں غالباً. کیونکہ اگر ہم اس تمام کانٹیکس کو دیکھیں تو اس کے پیچھے جو مسیحیت کا سرکاری طور پر قبول کیا جانا, یہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے سارا. پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے, یس. تو اس تمام کانٹیکس میں جب لوگوں کو وہ سٹیٹس ملنا شروع ہوتا ہے جس میں پولیٹیکل امپیکٹ شامل ہوتا ہے, تو شاید آپ اس چیز کو اگنور نہیں کر پائیں گے کہ جو امپیکٹ ہمارا مذہب کے ساتھ ہے یا جو ہمارا لگاؤ ہے وہ اتنا اسٹرانگ نہیں ہوگا. شاید اس میں ہمارے شخصی جو مفادات ہیں وہ زیادہ آنے شروع ہو جائیں. تو ہوئے نا, کیا مطلب کیا ہوا اس دور میں, اگر جب تھیوڈوسیوس نے اسپیشلی اس کو ریاستی مذہب قرار دے دیا تو اس کے امپیکٹ ہمیں چرچ پہ نظر آتے ہیں. لائک ہم اس میں کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں کو جائیدادیں جو ہیں وہ ان کی واپس کی گئیں, جو چرچ کی جو پراپرٹیز ہیں ان کو چرچ کی واپس کی گئیں. بہت سے لوگ جن کو سیاست میں باقاعدہ قبول کیا گیا یا شاہی جو سٹیٹس تھے ان کو وہاں پہ دیے گئے, اور جو پولیٹیکل بیک گراؤنڈ میں جو لوگ پہلے سے شامل ہیں ان کو نمایاں عہدے ملے. تو یہ چیزیں بہت ساری چیزیں ہوئیں. اگر چرچ ہسٹری دیکھیں تو کلیسیا کو یہ بھی اختیار مل گیا کہ وہ کلیسیا اپنی عدالتیں بنا سکتی ہے. کلیسیائی عدالتیں اور کلیسیائی عدالتیں فیصلے کر سکتی ہیں, بڑے بڑے فیصلے انہوں نے کیے. پھر ریاستی امور جو ہیں اس میں بھی مداخلت کلیسیا کر سکتی ہے. کلیسیا لائک ڈیفینیٹلی وہ کہتے ہیں مذہبی طور پر بھی ہمیں گائیڈنس چاہیے, تو یہ بھی اچھا بھی تھا اس کے نیگیٹو امپیکٹ زیادہ ہوئے. اس کے بعد جو بشپس ہیں, جو چرچ لیڈرز ہیں, ان کو کافی چھوٹ مل گئی. ٹیکسوں میں چھوٹ ہے, سرکاری مراد مل رہی ہیں, جیسے آپ نے کہا کہ شہنشاہوں کے حضور میں وہ مشیر ہیں. تو یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوئیں, اور اس کا امپیکٹ کیا ہوا, ایک کھچڑی پک گئی, دا ریلیجن اینڈ پالیٹکس. تو یہ دونوں مل گئے, مذہب اور ریاست جب مل گئے تو اس کا نیگیٹو اثر بہت غلط ہوا, جو ہمیں میرے خیال میں مڈل ایجز میں لے جاتا ہے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ 6 صدی سے لے کے 15ویں صدی تک. دس از اے ڈارک پیریڈ آف دا چرچ, ڈارک ایج آف دا چرچ. تو ڈارک ایج آف دا چرچ میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہوئیں, لائک ہم دیکھتے ہیں جب بیزنٹین امپائر, کانسٹنٹائن یہاں پہ آ گیا ترکی میں, تو وہاں بھی تو مسئلہ ہوا. تو جب کانسٹنٹائن ترکی میں آتا ہے تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو پولیٹیکل سسٹم روم میں چل رہا ہے وہ سارا سوئچ ہو کے ترکی میں آ گیا. تو جتنے پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ لنکڈ تھے لوگ, جن میں مذہبی لوگ تھے, چرچ کے بشپ تھے, وہ بھی سبھی زیادہ تر تو اس کے ساتھ ادھر ہی ترکی میں موو ہو گئے. تو جتنے لوگ شہنشاہ کے ساتھ لنکڈ ہیں وہ پریفر کریں گے کہ ہم صحیح ہیں یا ہم سچے ہیں یا ہمارا چرچ جو ہے وہی بہتر ہے, اوتھینٹک ہم. ادھر وہ کہہ رہے تھے کہ جو پوپ صاحب ہیں وہ اوتھینٹک ہیں, تو ادھر کہتے ہیں کہ نہیں, جو ہم کیونکہ شہنشاہ کے ساتھ رہتے ہیں وی آر مور اوتھینٹک. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جو کلیش ہے یا سپریشن وہ نظر آتی ہے. روم میں بھی ایک سسٹم ہے جو چرچ کا سسٹم ہے, اور ایک چرچ ہمیں ترکی میں نظر آتا ہے جس کو شہنشاہ لیڈ کر رہا ہے. وہاں روم میں جو چرچ ہے اس میں جو سسٹم نظر آتا ہے اس کا بیک گراؤنڈ زیادہ جو ہے مذہبی ہے, یا بائبل کی تعلیمات سے وہ زیادہ لنکڈ ہے. لیکن اس طرف ترکی میں جو ہمیں نظر آتا ہے یہ پولیٹیکل امپیکٹ ہے. تو یہ جو پولیٹیکل امپیکٹ ہے یا سیکولرزم کا امپیکٹ ہے وہ ادھر زیادہ بڑھنا شروع ہوتا ہے. یس. سو اسی لیے جو پہلی سیپریشن ہم دیکھتے ہیں ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچ کی 1018 میں سم تھنگ ایسے ہی ہے, لیکن 11ویں صدی میں یہ ہوئی کہ ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچ اور رومن کیتھولک چرچ میں پہلی سیپریشن ہوتی ہے. اور اس میں کہا جاتا ہے کہ یہ کریڈ آف فیلوک پہ بات ہوئی ہے. وہ بھی ایک نمایاں چیز تھی کریڈ آف فیلوک, لیکن اس میں سیاسی چیزیں زیادہ تھیں کہ ایسٹرن چرچ کہہ رہا ہے کہ ہم زیادہ اوتھینٹک ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ پاپائیت کے انڈر ہیں, وہ پوپ صاحب کے انڈر ہیں, وہ زیادہ اہم ہیں.
تو یہ بھی بہت ساری چیزیں مکسچر تھیں، مگر یہ چیزیں ہوئیں۔ ابھی ہم اگر اس کے نیگیٹو امپیکٹ لوگوں کی سوچ پر دیکھتے ہیں تو وہ کیا، لوگ جو باہر کھڑا ہے، جو شخص وہ دیکھ رہا ہے کہ چرچ میں کیا ہو رہا ہے، ٹیکسوں کی چھوٹ ہے، مال و دولت ہے، پیسہ آ رہا ہے، اور بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو بغیر ایمان کے، بغیر کسی طرح کے کنفیشن کے، یسوع پر صحیح ایمان رکھے بغیر وہ چرچ میں شامل ہو گئے ہوں گے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس لوگوں میں دوڑ لگی ہوگی کہ میں بھی بشپ بن جاؤں بھائی، میں بھی کچھ نہ کچھ ایسا کر لوں۔ ایسا بھی ہوا ہوگا نا؟ ڈیفینیٹلی ایسا ہوا ہوگا۔ ایک شخص جس کے پاس شاید وہ عہدہ نہیں ہے یا وہ فائنینشیل جو سٹیٹس اس کے پاس نہیں، اگر اس کو موقع ملتا ہے کہ میں ایک اقرار کرتا ہوں اور مجھے ایسی بہت سی چیزیں مل جاتی ہیں تو اس کے لیے آسان ہوگا۔ لیکن اس کو اگر ہم کمپیئر کریں پہلی صدی کے مسیحیوں کے ساتھ، جنہوں نے، اور تیسری صدی تک جتنے مسیحی ہیں، انہوں نے ایمان کے لیے اپنی جانیں دی، لیکن ان کے لیے کوئی آگے ریوارڈ ہمیں نظر نہیں آتا کہ اس ریوارڈ کے لیے وہ یہ سب کا، وہ زمینی ریوارڈ ان کا کوئی نہیں تھا وہ ان کی نظر میں کہ ہم کریں۔ لیکن یہی چیز ہمیں چوتھی صدی میں جب مسیحیت کو باقاعدہ قبول کیا گیا، وہاں پہ یہ چیزیں نظر آنی کم آتی ہیں، کیونکہ جو لوگ مسیحیت کو قبول کر رہے ہیں ان میں بہت سے ایسے ہیں جو شاید پولیٹیکل گین کے لیے، جو سیاسی گین کے لیے، اور دوسری جو فائنینشیل گین ہے اس کے لیے یہ چیزیں کر رہی ہوں گی، اور ان کو کون جج کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا۔ یہ ساری ایک جیسے، مطلب ہم یہ قطعاً نہیں کہہ رہے کہ چرچ بالکل ہی وہ ڈی ٹریک ہو گیا، یہ نہیں کہہ رہے، لیکن ہسٹری میں اگر آپ چرچ ہسٹری پڑھتے ہیں تو یہ ڈارک ایجز کا اگر آپ پڑھیں، اس میں واقعی ایسے مسائل تھے، لوگ پولیٹیکل گینز کے لیے، فائنینشیل گین کے لیے اس سلسلے میں آئے، 12 سال کے بچوں کو بشپ بنایا گیا، خاندانی سلسلہ چل پڑا، ایک بندہ اگر اس کے پاس اختیار ہے تو وہ اسی طرح سے چلتا رہا۔ تو ہم بالکل بھی یہ نہیں کہہ رہے کہ چرچ ڈی ٹریک ہو گیا، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ کچھ ایسے لوگ چرچ ہسٹری میں آئے جس ڈارک ایجز میں، مڈل ایجز میں خاص طور پر، جن کی وجہ سے عام لوگوں کے ایمان پہ فرق پڑا۔ انہوں نے سوچا کہ یار یہ جو لیڈر ہیں، یہ جو چرچ کو لیڈ کر رہے ہیں، رن کر رہے ہیں، ان کا تو مقصد ہی کچھ اور ہے، اور کیونکہ بائبل بھی محدود تھی، وہ بھی کلرجی کے پاس ہوتی تھی، اس لیے لوگ ڈائریکٹلی پڑھ بھی نہیں سکتے تھے، اور اس کا نیگیٹو امپیکٹ بہت زیادہ پڑا ہوگا۔ یہ چیز جب ہم کمپیئر کرتے ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جو شہنشاہ کے ساتھ لنکڈ ہیں اور ان کے پاس ایک خاص اختیار حاصل ہے، تو وہ بائبل کو شاید اس نظر سے نہیں دیکھیں گے، خاص طور پہ عام لوگ جنہوں نے ایمان کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو ایمان کی بجائے خاص مفادات کے لیے یہ چیزیں کر رہے ہیں۔ تو ہمیں جو ایمان کی پیورٹی ہے یا خالص پن ہے، وہ پولیٹیکل جو شعبے ہیں ان میں یہ چیزیں نظر نہیں آئیں گی، لیکن ان کی طرف سے جو امپیکٹ ہے، نیگیٹو امپیکٹ، وہ ضرور ہمیں نظر آتا ہے کہ لوگ ان کو فالو کر رہے ہیں، لیکن ان کو بائبل کی جب نظر سے دیکھا جاتا ہے تو وہ چیزیں ان میں نہیں پائی جاتی، اور اس کی وجہ سے لوگوں کے جو ایمان ہے یا اس چیز کے لیے جو سٹرگل ہے وہ کم ہوتی نظر آتی ہے۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی صدی میں، دوسری صدی میں لوگ شہید ہوتے ہیں، لیکن لوگوں کے ذہن میں یہ بھی ایک تصور پیدا ہوتا ہے کہ یہی ایمان جو ہے وہ سچا ایمان ہے، اور لوگ ان چیزوں کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف جب ہم اس سسٹم کو دیکھتے ہیں تو پولیٹیکل سسٹم میں لوگ شاید اس ایمان کو اس نظر سے دیکھنا شروع ہوتے ہیں کہ نہیں یار یہ چیز وہ نہیں ہے، یہ وہ نہیں ہے۔ تو ایگزیکٹلی جس طرح سے پالوس کہتا ہے کہ فالو می ایز آئی فالو جیزس کرائسٹ، تو کیونکہ وہ اپنی زندگی کو اسی پیٹرن پہ گزار رہا تھا۔ بعد میں لوگ دیکھتے ہوں گے یار ان کی لائف کیسی ہے، ہاؤ ٹو فالو دیم، یا وائی شوڈ وی فالو دیم۔ لوگ روایتی طور پر پسے ہوئے تھے، وہ چل رہے تھے اس سسٹم میں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آگے جو ریفارمیشن کی طرف چیزیں لے کے گئیں اس کی چنگاریاں یہاں پہ کچھ نظر آتی ہوں گی۔ اوکے، یہ چیزیں تو ہم نے دیکھی کہ چوتھی صدی میں کانسٹنٹائن اور تھیوڈوسیوس اور دیگر جو مراد ملی کلیسیا کو، اس کے کچھ امپیکٹ ہوئے، اور یہ ساری چیزیں جو
हुई उस दौर में इसको डार्क एजेस कहा गया। ये एक खौफनाक बात है। इससे जब हम आगे चलते हैं तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं, कलीसिया के अंदर एक मूवमेंट चल रही है। तो एक और बहुत बड़ी चीज़ हुई 15वीं सदी में जर्मनी में, जोहानस गुटेनबर्ग, प्रिंटिंग प्रेस का, उसने प्रिंटिंग प्रेस शुरू की। तो इस चीज़ ने भी लाजमी तौर पर लोगों के ख्यालात को बड़े पैमाने पे तब्दील किया होगा। जब हम जोहानसबर्ग की बात करते हैं जिसका जर्मनी से तल्लक है, उसकी प्रिंटिंग प्रेस की ईजाद, वो चीज़ें जो चर्च से महदूद हैं या चर्च तक महदूद हैं, वो आम लोगों के हाथों तक पहुंचने की या जो सफ़र है, इसका इम्पैक्ट आम जिंदगियों तक बहुत बड़ा। और कहा जाता है कि ये जो इन्वेंशन है, ये तरीक़ की बड़ी इन्वेंशन में से एक है। बड़ी तरीन, मतलब अगर हम कंप्यूटर को लेके बैठे हैं, इसकी बुनियाद भी तो वही है ना। वही है। तो आइडिया जो एक खास लोगों के हाथों में है या एक खास कमरों में बंद है, वो आम लोगों के हाथों तक पहुंचता है, तो इसका इम्पैक्ट बढ़ना शुरू होता है। तो ये इजाद जो है जब शुरू होती है, उसकी वजह से जितनी बाइबल की तालीमात है, जो बाइबल है, वो लोगों के आम हाथों में पहुंचती है। यस। और वो पढ़ते हैं कि बाइबल में तो ये लिखा है, बाइबल में ये लिखा है, और चर्च जो है, वो जो बिशप है, ये हमें ये टीच कर रहे हैं, तालीम दे रहे हैं। दूसरी तरफ जितने चर्च के खिलाफ बातें कर रहे हैं, उनका जो मटीरियल है वो भी प्रिंटिंग में आता है, वो भी जो एहतजाज है वो भी प्रिंटिंग में आता है, और आम लोगों तक उनके रसाले भी पहुंचते हैं। हाँ। तो जो ख्यालात हैं, जो जहन के आइडियाज़ हैं, उनको बकायदा एक वे मिला है कि वो लोगों तक पहुँचे। हाँ, शायद उनको पर मिल गए हैं कि वो उड़ना शुरू हो गया, लोगों तक पहुँच रहे हैं। तो ये प्रिंटिंग प्रेस की कमाल है। यस, एग्जैक्टली। तो यस, मैं फ्रांस में स्ट्रासबर्ग में मैं पढ़ने के लिए जाता हूँ, तो वहाँ पे इसका बाकायदा तौर पर मुजस्मा लगा हुआ है। और मैं पढ़ रहा था कि जोहानस गुटेनबर्ग ने, वो फ्रांस के बॉर्डर पे ही है, फ्रांस और जर्मनी के बॉर्डर पे, तो वहाँ से भी काम शुरू किया था, स्ट्रासबर्ग से काम शुरू किया, और उसके बाद मेंस में जर्मनी में आ गए उन्होंने। तो ये जो प्रिंटिंग प्रेस है, डेफिनेटली पहले एक इतने बड़े तुमार में शायद एक अंजील हो, और वो भी बिशप साहब के पास है, और वो उतनी सी पढ़ के बता देते हैं और अपना तर्जमा करते हैं। तो अब किसी के अपने हाथ में है और वो देख रहा है कि बाइबल तो ये कहती है, तो वो समझता है यार मुझे तो ये बताया गया था और बाइबल ये कह रही। अच्छा, इसका इम्पैक्ट मैंने एक और जगह भी देखा है, जैसे हम वो छोटी छोटी डिवाइसेस देते हैं ऑडियो बाइबल में, तो बड़े बूढ़े बूढ़े बाबे जब वो सुनते हैं, वो कहते हुए बाइबल च तैयार भी लिखे है। तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि इनको पता चल रहा है कि ये यहाँ पे ये चीज़ है। तो दिस इज़ समथिंग न्यू, कि उनकी अपनी सोच में फ़र्क पड़ता है। तो जोहानस गुटेनबर्ग की जो इन्वेंशन है, डेफिनेटली इसने कलीसियाई इख्तियारात को हिला दिया। और मैंने देखा है कुछ ऐसी चीज़ें जहाँ पे इसको भी परसिक्यूशन का सामना करना पड़ा, क्योंकि चर्च नहीं चाहता था कि ऐसी खिलाफ के ख़िलाफ़ कोई भी मटेरियल है वो प्रिंट किया जाए, या ऐसे लोगों का मटेरियल प्रिंट किया जाए जो चर्च के ख़िलाफ़ हैं या चैलेंज करते हैं किसी भी तरह से। और उससे ये भी हमें पता चला कि तशरीहात जो करते हैं, अगर मैं बाइबल की एक आयत लेता हूँ और उसको अपने तरीके से तशरीह करके लोगों को पेश करता हूँ, उससे अपना फ़ायदा चाहता हूँ, तो चर्च में ये काम होता रहा है। और जब लोगों के हाथों में बाइबल थी तो उन्होंने देखा नहीं, बाइबल ये कह रही है और ये लीडर हमें ये कह रहा है, ये कॉन्फ्लिक्ट है। और ये जो कॉन्फ्लिक्ट था, इसने चर्च के जो लीडर्स थे उनके बारे में लोगों के जहन में वो तब्दील किया। ये हम कह सकते हैं कि जो मनफी रवैये जो पहले से मौजूद हैं, उनको और ज़्यादा ज़ोर मिलता है ये चीज़ें जब वो बाइबल के साथ तालीमात का मुवाजना करते हैं। तो शायद वो पहले भी इन चीज़ों को देख रहे थे, ऑब्ज़र्व कर रहे थे, लेकिन बाइबल को पढ़ने के बाद उनका ये जो रवैया है वो और ज़्यादा मजबूत होता है कि हमारी जो तालीम, जो असल तालीम है बाइबल की, वो ये है। और जो चर्च है, जो सिस्टम है, चाहे उसको ये इख्तियार हासिल है या उसे काफ़ी चीज़ें जो है वो रियासत की तरफ से मिल रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ वो लोगों को उस तरह कायल नहीं कर पाएंगे जिस तरह बाइबल में जाए वो लोग पढ़ रहे हैं।
क्योंकि अथॉरिटी तो बाइबल है, मेन अथॉरिटी द इंस्पायर्ड वर्ड ऑफ गॉड जो है वो बाइबल है। तो हम जब ये देख रहे हैं कि भाई एक अच्छा काम हुआ कि कॉन्स्टेंटाइन ने मसीहत को कबूल किया, एक अच्छा काम हुआ कि थियोडोसियस ने उसको रियासती मज़हब बना दिया, एक अच्छा काम हुआ कि प्रिंटिंग प्रेस बनी और सबके हाथों में बाइबल आ गई। यस, ये बहुत अच्छा है और इसके मुस्बत असरात बहुत ज़्यादा हैं और हम उनको अप्रिशिएट करते हैं। हम असल में आपके साथ मिलकर द फुल पिक्चर देखने की कोशिश कर रहे हैं कि उसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी थे, कुछ पॉजिटिव भी थे। तो पॉजिटिव भी हम देख रहे हैं और नेगेटिव भी थे जिन्होंने लोगों का सोच या सोचने का धारा तब्दील किया। स्पेशली वेस्ट की हम बात कर रहे हैं, वेस्ट में इसी तरह आगे जाके हमें उसके नताइज नज़र आते हैं। जैसे कि मैंने शुरू में कहा था कि आइडियाज़ हैव कॉन्सिक्वेंसेस, तो जो भी आइडियाज़ लोगों को दिए जा रहे हैं, जो भी आइडियाज़ नई नस्ल को या किसी भी शख्स को दिए जा रहे हैं, उसके कॉन्सिक्वेंसेस या इम्पैक्ट होंगे। जब हम देखते हैं प्रिंटिंग प्रेस के इम्पैक्ट को, तो चर्च में और आम लोगों में जो बाइबल के बारे में व्यूज़ हैं वो चेंज होते हुए नज़र आ रहे हैं। लोग जो हैं वो खुद से उन चीज़ों को पढ़ रहे हैं जो बाइबल में है। yes. और लोग खुद से अपना जो उनका व्यू है, जो पॉइंट ऑफ व्यू है चर्च के बारे में, वो भी उसको प्रिंटिंग फॉर्म में लोगों तक शेयर कर रहे हैं। तो ये सिलसिला एक हमें नज़र आता है जो चर्च की मुखालफत का एक सिलसिला में नज़र आता है कि लोग चर्च के खिलाफ बातें करना शुरू कर रहे हैं, या अंदर से कुछ ना कुछ वो चिंगारी शुरू हो रहा है और लोग चर्च की मुखालफत शुरू कर रहे हैं उस सिस्टम की जो उनको कई सालों से लीड कर रहा है। लेकिन अब वो उसका इजहार हमें बाकायदा नज़र आता है कि लोग उसकी बातों को मान नहीं रहे। उनको एक वे आउट मिल गया डेफिनेटली। जो चीज़ बड़ी दबी हुई थी, एक आप मतलब पूरी तस्वीर को अगर देखें तो चर्च इज़ नॉट जस्ट चर्च, उनके पास पॉलिटिकल इख्तियारात हैं, उनके पास लोगों को सज़ा देने के, केस चलाने के, पकड़ने के, गिरफ्तार करने के, उनको मार डालने का हुक्म देने के इतने सारे इख्तियारात हैं। तो डेफिनेटली वो चिंगारी तो बड़ी दबी होगी, लेकिन डेफिनेटली प्रिंटिंग प्रेस ने उसको एक उस सिलसिले को बढ़ने में मदद की डेफिनेटली। तो प्रिंटिंग प्रेस के बाद वो कौन सा इम्पैक्ट जो हमें चर्च हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा नज़र आता है, वो कौन सा नुमाया इवेंट है जिसको हिस्ट्री रिकॉर्ड करती है? तो मैं और आप जब देखते हैं चर्च हिस्ट्री को, तो इसमें मेरे ख्याल से मार्टिन लूथर से पहले काफ़ी लोग काम कर रहे होंगे हिस्ट्री में, अंदर ही अंदर चीज़ों को रिफॉर्म करने की या चर्च में कोई रेफॉर्मेशन लाने की या थोड़ी बहुत आवाज़ उठाने की, लेकिन किसी की शायद इतनी ज़रूरत ही ना हो। जब मार्टिन लूथर ने ये किया 31 अक्टूबर को विटनबर्ग के दरवाजे पे उसने अपने मज़ामीन को ठोक के कील से लगा दिया, तो ये एक बहुत बड़ी बगावत थी। और उसमें जो इस्लाह की कोशिश की गई मार्टिन लूथर ने, तो ये आवाज़ उठाई कि बाइबल हतमी इख्तियार की जो हामिल किताब है, हमें उसको फॉलो करना चाहिए। रास्तबाज सिर्फ़ अपने ईमान से जीता रहेगा और शख्सी ईमान पे जोर दिया गया। सारी जो रवायात थी कलीसिया ने राइज की हुई, जो गैर बाइबली थी और फरसुदा थी, उनकी हौसला शिकनी की गई। तो मार्टिन लूथर को खुद आप जान के लाले पड़ गए, उस पर भी कह दिया गया जो बंदा इसको मार देगा उस पर इनाम नहीं, उन्होंने कहा उस पर मुकदमा ही नहीं होगा, मुकदमा नहीं होगा, वो उसको कातिल नहीं गिना जाएगा। तो खुदा ने उसको बचाया, खुदा ने उससे काम लिया। और इससे भी हम देखते हैं कि क्या हुआ, कलीसिया इख्तियार बिखर गया, क्योंकि अभी तो दो धड़े बन गए ना बीच में। एक जो प्रोटेस्टेंट हैं जिन्होंने प्रोटेस्ट किया था वो बन गया, दूसरा धड़ा जो है वो रोमन कैथलिक है, डेफिनेटली वो चर्च है। तो एक तो फिरकावारियत शुरू हो गई, फिरके बन गए। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि अदम बर्दाश्त, ये फ़लाँ फ़िरके का है, ये फ़लाँ फ़िरके का है, तो इनमें अदम बर्दाश्त शुरू हो गई। और कितने ही लंबे अरसे तक पूरा यूरोप एक ऐसी नफ़रत और लड़ाई खाना जंगी के नज़र हो गया, दहाइयों तक, उस खुदा के नाम पर जो कहता है कि मैं मोहब्बत हूँ या खुदा मोहब्बत है, उस मसीह के नाम पर जिसका पहाड़ी वास पूरी दुनिया में पॉपुलर है कि अपने दुश्मनों से भी प्यार करो, सताने वालों के लिए बरकत चाहो, उसके नाम पर कत्लो गारत हुई,
لوگوں کو مارا گیا. ایک جو جنگ سب سے بڑی ہے جس کو انہوں نے خاص ایک معاہدے کے تحت ختم کیا تھا پروٹسٹینٹ اور رومن کیتھولک ملکوں کے درمیان، وہ 30 سال تک چلی. 30 سال تک ایک جنگ چلتی ہے، اور ویسٹ فیلیا کا جو معاہدہ ہوا جرمنی میں، اس کے تحت اس کو ختم کیا گیا تھا. تو آپ سوچو کہ لڑائی ہو رہی ہے، لوگ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، قتل کر رہے ہیں، کس کے نام پر؟ مذہب کے نام پر اور فرقے کے نام پر. یہ پروٹسٹینٹ ہے، یہ کیتھولک ہے، اس کا عقیدہ فرق ہے، میرا عقیدہ. آپ کس کو مانتے ہیں؟ یسوع کو. آپ کس کو مانتے ہیں؟ یسوع کو. لیکن پھر بھی آپ مار رہے ہیں. تو جو نئی نسل ہے وہ کیا سوچ رہی ہوگی؟ جو دوسرے لوگ ہیں وہ اپنے ایمان کو کس نظر سے دیکھیں، اور کیا مطلب کوئی چاہے گا کہ میں اس کے ساتھ منسلک رہوں؟ شاید کئی لوگ سوچیں کہ بیزار ہوں گے اس تمام آئیڈیا سے ہی کہ مذہب یہ تمام چیزیں لیڈ کر رہا ہے. اور پھر دوسرا ہے کہ مسیحیت کے بارے میں جو دوسرے مذہب ہیں وہ کیا سوچے کہ یہ محبت کا دین ہے. اور ادھر چلے یہ یورپ کی جو عام لوگ ہیں ہاں وہ بھی یہی سوچا کہ شاید مجھے ان چیزوں میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے. پڑھنا ایگزیکٹلی، کیونکہ یورپ میں اوور آل تو کرسچینٹی تھی. عام لوگ یہ سوچیں گے یار اس چکر میں سے نکلے، یہ چکر جو ہے یہ اچھا نہیں ہے. اور اس میں ہی آگے جا کے ہم دیکھتے ہیں جو ویسٹ فیلیا کا معاہدہ ہوا تھا، اس میں یہی ہوا تھا 1648 میں یہ معاہدہ ہوا جرمنی میں کہ بھائی پروٹسٹینٹ اور کیتھولک ریاستیں جو ہیں یہ ایک دوسرے کے حقوق کو تسلیم کریں، باہمی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کریں، یورپ کے فروغ کے لیے کام کریں، ریاست کی جو خود مختاری ہے اس کو مانا جائے. اور اس کا ایک اور امپیکٹ یہ بھی ہوا کہ آپ دیکھیں سیکولرزم شروع ہو گیا. انہوں نے کہا مذہب کو چھوڑ دو ایک طرف، ابھی آپ سیکولر، آپ کے جو بھی آئیڈیاز ہیں اپنی مرضی سے آپ زندگی گزاریں. تو ہم شروع ہوئے تھے جارج کہاں سے؟ پہلی صدی سے، جہاں پہ مسیحیت کے ساتھ کے سلسلے سے، اور آگے ہم اس تمام آئیڈیا کو ایک طرف کر کے ہم سیکولرزم کی طرف آ رہے ہیں، جا رہے ہیں. جو سیکولرزم ہے، لا دینیت اردو میں ہم اس کو کہتے ہیں کہ بے دین ہو جانا، یہ ماننا کہ کوئی بھی خدا نہیں ہے، یا اپنی مرضی سے زندگی گزارے. آپ جس مذہب کو مانتے ہیں آپ مانیں، جس کو میں مانتا ہوں میں مانتا ہوں، اور ہم بس ان چیزوں پہ کام کریں گے جو ہماری دونوں کی بہتری کے لیے ہوگا. اور ہم سوال نہیں کریں گے، ہم ایک دوسرے کو سوال نہیں کریں گے، ایک دوسرے کو تبلیغ نہیں کریں گے، ایک دوسرے کو وہ شیئر نہیں کریں گے اپنا فیتھ. اٹس ویری پرسنل فیتھ، اور کیپ اٹ ٹو یور سیلف. تو یہی امپیکٹ جو ہم دیکھ رہے ہیں آج یورپ میں، یہ تمام چیزیں نظر آتی ہیں کہ مسیحیت پر، خدا کے بارے میں لوگ بات کرنا پسند نہیں کر رہے. یہ امپیکٹ وہاں سے چلتا آ رہا ہے اور ابھی تک پہنچ رہا ہے، ہم تک پہنچ رہا ہے. اور یہ جو موجودہ نسل ہے، جیسے جن زی ابھی جو ہیں، آگے جو آنے والی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اٹس لائک مائی پرسنل آئیڈیا یا پرسنل چیزیں. تو اوکے، تو جارج اس میں ایک اور چیز ہے میرے خیال میں جس پہ ہمیں تھوڑی سی بات کرنی چاہیے. جو رینیسانس، جو روشن خیالی کا دور تھا، وہ بھی تو اسی گھٹن میں سے اچانک ہی کوئی چیز نکلی نا، کہ جب ہر طرف مذہبیت اور مذہبی دباؤ اور اس طرح کی چیزیں ہیں. تو 14ویں صدی کے وسط میں کچھ لوگوں نے کوشش کی کہ ہمیں کچھ ایسا کرنا چاہیے جو مذہبی نہ ہو لیکن گروتھ کے لیے ہو. سو وڈ یو لائک ٹو ٹاک اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ؟ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ مذہب کی وجہ سے آپ کو ایک اسپیسیفک سسٹم نظر آئے گا کہ یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا. اس میں جو پرسنل انٹرسٹ ہیں یا آپ کے جو شوق ہیں، جو آپ کی ابیلٹیز جسے ٹیلنٹ کہتے ہیں، شاید اس کے ایکسپریشن کا آپ کو موقع نہ ملے. بہت سے لوگ ہیں جن کے انٹرسٹ اور ہیں، لیکن چرچ کی طرف سے ان کو فورس کیا جاتا ہے کہ یہ کام کریں. یہ چرچ ایسی چیزوں کو سپورٹ ہی نہیں کرتا کہ یہ بائبل کے خلاف ہیں، یہ مذہب کے خلاف ہیں. تو وہ لوگ کہیں نہ کہیں تو کوشش کریں گے کہ ہم ان چیزوں کے لیے کام کریں، ان کا ایکسپریشن دیں، یا ان چیزوں کے استعمال کرتے ہوئے دوسرے کی بہتری کے لیے استعمال کریں. تو یہ جو تمام سلسلہ ہمیں روشن خیالی کے دور میں نظر آتا ہے کہ لوگوں نے جو ان کے انٹرسٹ تھے، جس چیز پہ وہ کام کر رہے تھے، ان پہ انہوں نے کام کیا. جس میں ہم دیکھتے ہیں
जो क्लासिकी इल्म है उसको फ़रोग मिलना शुरू होता है, फ़नून लतीफ़ा जो है मुख्तलिफ़ तरह का उनको फ़रोग मिलता है और वो बढ़ता है और तरक्की उसकी होती है। फिर साइंस के रिलेटेड जितने शोबे हैं उनको तरक्की मिलना शुरू होती है इस दौर के अंदर। तो ये मुख्तलिफ़ तरह के पॉइंट हैं जिसमें हम इंसानी अक्ल को, फ़हम को और साइंस के रिलेटेड चीज़ों को, मंतक को लोगों ने इन पे काम करना शुरू किया और ये चीज़ें आगे जाके इसका हमें बढ़ता हुआ नजर आता है। इम्पैक्ट पॉजिटिव सोसाइटी पे लगा कि यार ये तरक्की की तरफ जाने वाली चीज़ें हैं और जो मज़हब है वो लड़ रहे हैं, वो नफ़रत पैदा कर रहे हैं या इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं, तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट क्यों हुए। तो ओवरऑल अगर हम इसको कंक्लूड करें इस आइडिया को कि अलाहियाती तसव्वुरात जो हैं उन पे इस सारी हिस्ट्री के दौर में कई ऐसी चीज़ें थी जिनकी वजह से नेगेटिव इम्पैक्ट पड़े, और वो नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो इस वजह से नहीं पड़ा कि बाइबल की तालीम में कोई फ़र्क है या मसीहत की जो टीचिंग्स हैं या उसका जो भी ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ाकार है उसमें कोई मसला है, इस वजह से नहीं पड़ा। इस वजह से पड़ा कि कुछ लोगों ने उसको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया और उसकी इंटरप्रिटेशन गलत की, और जो चीज़ लोगों के सामने पेश करने की ज़रूरत थी उसको उस तरह से पेश नहीं किया। राइट, यही शायद हम इसको इस तरह से भी देखते हैं कि पूरे सिस्टम को हाईजैक कर लिया गया। मैंने कहीं और जाना था और मुझे कहीं और ले जाया जा रहा है। तो अगर जो लीड कर रहे हैं अगर वो उस तरफ लोगों को लीड नहीं कर रहे तो जिस तरफ वो जाना चाहते हैं लोगों को भी आप उसी तरफ लेके जाएंगे डेफिनेटली। अगर चर्च में लीडर का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बिब्लिकल है और वो चाहता है कि कलीसिया भी खुदा के बारे में ईमान में ग्रो करे, तो डेफिनेटली वो अपने लोगों को इसी तरफ लेके जाएगा। लेकिन जब हम हिस्ट्री को देखते हैं, इन तमाम अदवार को देखते हैं, तो इनमें हम देखते हैं कि चर्च जो लीडर्स हैं, जो सिस्टम है वो कहीं और ही तरफ जा रहा है और उसमें हमें मटीरियलिज्म या जो मादी चीज़ें हैं उनके लिए ज़्यादा तवज्जो नज़र आती है। और उसका नेगेटिव इम्पैक्ट ये है कि लोगों का खुदा के बारे में, बाइबल के बारे में जो इंटरेस्ट है वो उसके मुकाबले में कम होता नज़र आता है। और इस सब का असर आज के दौर में हमें नज़र आ रहा है। अभी हम दुनिया में क्योंकि ग्लोबली कनेक्टेड हैं, इसलिए वेस्ट के सारे आइडियाज़ प्रीवेल करते हैं। जो हमारे बच्चों को अच्छा लगता है, जो नई नस्लों को अच्छा लगता है, वो प्रीवेल करता है और वो उसको फॉलो करते हैं। तो इस सारे एपिसोड में हम ये बताना चाहते हैं कि आइडियाज़ हैव कॉन्सिक्वेंसेस, और अगर हमारा आइडिया उसका हम नेगेटिव और पॉजिटिव इम्पैक्ट ना देखें, सिर्फ एक ही तरफ देखें, तो हम नुकसान उठा सकते हैं। और ये भी कि ये नहीं कि आइडिया अभी का है तो इसका इम्पैक्ट अभी शो हो जाएगा, इसका इम्पैक्ट 1000 साल बाद भी शो हो सकता है। इस सारी एपिसोड में मकसद ये है दिखाने का कि सोशली जो वेस्ट का कल्चर है उसका अभी जो शेप है वो किस तरह से इस शक्ल में आई, क्यों वहाँ पे इतने बड़े कैथीड्रल्स खाली हैं और यहाँ से एशिया से लोग जाते हैं, वो उनको आबाद करते हैं, लेकिन उनके लोकल लोग जो हैं वो इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं और मज़हब पे बात नहीं करते और मसीहत पे बात नहीं करते। तो ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट है और हमारा जो जनरेशन्स के साथ सफ़र है, अगली नस्लों तक कलाम को ले जाने वाला जो सफ़र है, उसकी ये एक बहुत बड़ी कड़ी है। इसकी अगली कड़ी इसी से हम मिलाएंगे। अगले एपिसोड में हम इसी सिलसिले को जारी रखेंगे। अभी हमने बात की कि किस तरह से अलाहियाती तसव्वुरात जो हैं उसके बारे में लोगों के ख्यालात चेंज हुए और कौन से तगय्युरात हैं और कौन सी ऐसी सोशल चीज़ें हैं जो हुई, उन पे हम अगली 1-2 एपिसोड्स में बात करेंगे ताकि हम पूरी तस्वीर को देख सकें और हम जान सकें कि हमने रिफॉर्म्स क्या लाने हैं। जब तक आप एक चीज़ की टूटी हुई शक्ल को नहीं देखते, आपको पता नहीं है उसको मुकम्मल कैसे करना है, उसको रिफॉर्म कैसे करना है। तो खुदा ने चाहा तो अगली एपिसोड में मिलते हैं, इसी सिलसिले को जारी रखेंगे। और हमने आज देखा अलाहियाती तसव्वुरात में तगय्युर, लेकिन आइंदा हम कुछ और तगय्युरात देखेंगे और सोशल शिफ्ट्स देखेंगे ताकि हम इस चीज़ को अच्छे तरीके से जान सकें।
تو جارج تھینک یو ویری مچ فار بینگ دا پارٹ آف دس ایپیسوڈ. ہم شکر گزار ہیں کہ ہم نے یہ ساری ڈسکشن کی ہے, اور آپ کا بھی شکریہ. خدا آپ کے ساتھ ہو. ہیو اے ویری بلیسڈ ٹائم. تھینک یو فار واچنگ.